محمد نبينا بنور هدينا من مكة حبيبي نور سطاع المدينة من تلتقار سورة عظیم الشان قرآن کی 102 نمبر سورت ہے. سورت کے نام کا مطلب ہے دولت کی فراوانی. اس کی 8 آیات ہیں اور یہ مقدس شہر مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی. آئیں اس کو آشہ اسرار سے تجوید کے ساتھ سیکھتے ہیں. السلام علیکم, ویلکم ٹو بیک مائی چینل. لاسٹ ویڈیو میں ہم نے سورۃ العرف تجوید کے ساتھ سیکھی تھی. آج کی ویڈیو میں ہم سورۃ التکاثر تجوید کے ساتھ سیکھیں گے. تو شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الہا, اب ہا ہے, ہا کے اوپر کھڑی زبر ہے, اس لیے ہم نے ہا کو ایک انگلی کھونے جتنا لمبا کرنا ہے. ہا الہا کم التکاثر. میم کو تا سے بنائیں گے اور تا میں تھوڑا رکیں گے, مطلب ذرا زور دیں گے اس طرح. کمتا ایسے. الہا کمت تکاثر. اب الف مد ہے, الف سے پہلے زبر آ گیا تو ایک انگلی کھول لی جتنا لمبا کرنا ہے. کاثر. الہاکم التکاثر. سا ہے, سا نرم حرف ہے, دو دانتوں کے بیچ میں زبان رکھ کے پھر پڑھیں گے. سا سو سر. اب را ہے, را موٹا حرف ہے, مستعارے میں آتا ہے. راک کے اوپر زبر ہو یا پیچ ہو تو را موٹا ہوتا ہے, را کے نیچے زیر ہو تو باریک ہوتا ہے. را ساکن ہو اس سے پہلے زبر پیش ہو تو را موٹا ہوتا ہے. را ساکن ہو اس سے پہلے زیر ہو تو را کے باریک پڑتے ہیں, تو را کے اوپر پیش ہے تو ہم نے اس سے موٹا کرنا ہے. سر. الہاکم التکاثر. حتی, اب ہا ہے, ہا درمیانی حرف لگ سے نکلے گا, حروف ہلکی میں آتا ہے. حتی, یہاں بھی تا میں ایسے ہی زور دینا ہے, اس طرح پیچھے دیا تھا. حتی, اب تا کے اوپر کھڑی زبر ہے تو ہم نے ایک انگلی کھولنے جتنا لمبا کرنا ہے. حتی زر ز ز کو را سے ملائیں گے, را ساکن ہے, اس سے پہلے پیش ہے, اس لیے ہم نے را کو موٹا کرنا ہے. زر تم المقابر. اب قاف ہے, قاف موٹا حرف ہے, حرف مستعلی میں آتا ہے. قابر. اب الف مد ہے, الف سے پہلے زبر آ گیا تو ایک انگلی کھونے جتنا لمبا کرنا ہے. قابر. اب را ہے, را کے اوپر زبر ہے, اس لیے ہم نے اس کو موٹا کرنا ہے. بر. حتی زرتم المقابر. کلا. اب الف مد ہے, الف سے پہلے زبر آ گیا تو ایک انگلی کھونے جتنا لمبا کرنا ہے, اور لا پہ ہم نے زور نہیں دینا. کلا ایسے ہی پڑھنا. کلا سوفا, واو لین ہے, واو ساکن سے پہلے زبر آ گیا تو ایک ہم نے اس کو نرمی سے پڑھنا ہے, لمبا نہیں کرنا. سوفا. کلا سوفا ایسے. تعلمون. اب عین ہے, عین درمیانی ہے, لگ سے نکلے گا, حروف ہلکی میں آتا ہے. تا تعلمون. اب واو مدہ ہے, واو ساکن سے پہلے پیش آ گیا ہے تو ایک انگلی کھونے جتنا لمبا کرنا ہے. تعلمون. کلا سوف تعلمون. بہت سے لوگ ہیں جو تعلمون ایسے آواز نکالتے ہیں. تعلمون. م. تعلمون. م. ن. ایسے آواز نہیں نکالنی چاہیے, ہم نے جتنے بھی وقت میں ساکن ہو رہا ہو اسے ایسے پڑھتے ہیں. تعلمون. بس حروف کلکرا قاف ط با جیم دال, ان پہ بس ہم کلکلا کرتے ہیں, ایسے جھٹکا دیتے ہیں, باقیوں میں ہم نے جھٹکا نہیں دینا ہوتا. تعلمون. کلا سوف تعلمون. ثم. یہاں بھی وہی آیا تھا, بس یہاں ثم آ گیا. اصل نرم حرف ہے, دو دانتوں کے بیچ میں زبان رکھ کے پھر پڑھیں گے. ثم. میم مشدد ہے, میم
مشدد اور نون مشدد میں ہمیشہ گننا ہوتا ہے تو میم میں ہم نے ایک انگلی کھولنی جتنا گننا کرنا ہے ثم کلا سوف تعلمون یہ آئے باقی کے لفظ ویسے ہی پڑھنے جس طرح ہم نے پیچھے پڑھے تھے اور یہاں بھی کلا آ گیا تو الف مد ہے الف مد ہے تو ہم نے ایک انگلی کھولنے جتنا لمبا کرنا ہے کلا لو واو ساکن ہے واو ساکن سے پہلے زبر آ گیا تو ہم نے اسے نرمی سے پڑھنا ہے لمبا نہیں یقین اب قاف ہے قاف موٹا حرف حروف ہے قلقلہ میں آتا ہے تو ہم نے موٹا کرنا ہے قین اب یس اب یا ساکن ہے یا مدہ ہے یا ساکن سے پہلے زیر آ گیا تو ہم نے ایک انگلی کھولنے جتنا لمبا کرنا ہے یقین کلا لو تعلمون علم الیقین قین ایسے لا ترون اب را ہے را موٹا حرف ہے حرف مستعلم ہے را کے پر زبر ہے تو ہم نے اس کو موٹا کرنا ہے راون اب نون مشدد ہے نون مشدد اور میم مشدد میں ہمیشہ گنا ہوتا ہے تو ہم نے گنا کرنا ہے ایک انگلی کھولنے جتنا لا ترون الجحیم اب ہا ہے ہا درمیانے حلق سے نکلے گا حرف ہلکی میں آتا ہے حیم یا حیم یا مدہ ہے یا ساکن سے پہلے زیر آ گیا تو ایک انگلی کھولنے جتنا لمبا کریں گے جحیم لا ترون الجحیم ثم یہاں بھی ثم ہے سا درمیانی ہے سا نرم حرف ہے دو دانتوں کے بیچ میں زبان رکھ کے پھر پڑھیں گے ثم وہ میم شدد ہے نون مشدد میم مشدد میں ہمیشہ گنا ہوتا ہے اس لیے ہم نے میم میں ایک گھنگری کھونے جتنا گنا کرنا ہے ثم لتا او را ہے را موٹا حرف ہے حروف مستعلی میں آتا ہے اور را کے پر زبر ہے تو ہم نے موٹا کرنا ہے لتا او اب نون ہے نون مشدد ہے نون مشدد میم مشدد میں گننا ہوتا ہے تو ہم نے ایک انگلی کھولنے جتنا گننا کرنا ہے لتاوا منہا بلف مدہ ہے اس سے پہلے زبر آ گیا تو ہم نے ایک انگلی کھولنے جتنا لمبا کرنا ہے ہا عین الب عین ہے عین درمیان ہر سے نکلے گا حروف ہلکی میں آتا ہے آئی عین الب یا ایسا یا مدہ ہے یا لین ہے یا ساکن سے پہلے زبر آ گیا تو ہم نے نرمی سے پڑھنا ہے لمبا نہیں کرنا عین ال ایسے عین ال یقین اب قاف ہے اب قاف ہے قاف موٹا حرف ہے حروف مستعلی میں آتا ہے تو ہم نے اس کو موٹا کرنا ہے قین قین اب یا مدہ ہے یا مدہ ہے یا ساکن سے پہلے زیر آ گیا تو ایک انگلی کھولے جتنا لمبا کرنا ہے قین ثم لتوونها عین الیقین ثم اب یہاں بھی سما ہے تو نرم حرف ہے درمیان دو دانتوں کے بیچ میں زبان رکھ کے پھر پڑھیں گے سما اور میم شدت ہے میم شدت نون شدت میں ہمیشہ گننا ہوتا ہے تو ہم نے اس میں گننا کرنا ہے سما لتسألن اب نون شدت ہے نون شدت میم شدت میں ہمیشہ گننا ہوتا ہے تو ہم نے ایک انگلی کھونا جتنا گننا کرنا ہے لن یو اب لین ہے واو ساکن سے پہلے زبر آ گیا تو ہم نے نرمی سے پڑھنا ہے یو یو ما ای دن اب زال ہے زال کے زال ہے زال زال بھی نرم حرف میں آتا ہے تو ہم نے دو دانتوں کے بیچ میں زبان رکھ کے پھر پڑھنا ہے اس کو زن زال کے نیچے دو زیر ہے دو زیر کے آگے حروف ہلکی میں سے حرف آیا عین تو ہم نے زال میں اظہار کرنا ہے زین پڑھنا ہے اور اگر حروف ہلکی کے علاوہ حرف آتا تو ہم نے اقفا کرنا تھا لیکن حروف ہلکی میں سے حرف آ گیا تو ہم نے اظہار کرنا ہے زین عن ان اب عین ہے عین درمیان حلق سے نکلے گا حروف ہلکی میں آتا ہے عن ان عیم اب نون مشدد ہے نون مشدد میم مشدد میں ہمیشہ گننا ہوتا تھا ہم نے نون پہ ایک انگلی کھولنے جتنا گننا کرنا ہے نعیم اب عین ہے عین درمیان حلق سے نکلے گا حروف ہلکے میں آتا ہے عیم اب یہ مدہ ہے یا ساکن سے پہلے زیر آ گیا تو ایک انگلی کھولنا جتنا لمبا کریں گے عیم ثم لتسألن یومئذ عن النعیم اب ہم دوبارہ سے پڑھتے ہیں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے اعوذ باللہ
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم صدق الله العظيم اللہ حافظ بچی کے پڑھانے کا کیسا لگا کوئی طریقہ کمنٹس کر کے ضرور بتائیں اور بچی کی حوصلہ افزائی کے لیے اس چینل کو سبسکرائب لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ عائشہ اسرار کی تجوید کے ساتھ پڑھانے سے دوسرے لوگ بھی قرآن پاک کی صورتوں کو تجوید کے ساتھ سیکھ سکے اور آپ کو اس کا ثواب ملتا رہے ملتے ہیں ایک اور صورت کے ساتھ تب تک کے لیے اجازت دے اللہ حافظ